ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی میں اسلامی جمعیت طلبہ نے انتظامیہ کے آرڈرز کی دھجیاں اڑا دیں، پابندی کے باوجود یونیورسٹی میں ریلی نکالی، انتظامیہ بے بس، میڈیا کو بھی داخلے سے روک دیا گیا۔ ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی میں اسلامی جمعیت طلبہ نے انتظامیہ کے آرڈرز کی دھجیاں اڑا دیں، پابندی کے باوجود یونیورسٹی میں ریلی نکالی، انتظامیہ بے بس، میڈیا کو بھی داخلے سے روک دیا گیا۔